رحمت نظر پر حال زاریاں رسول اللہ غریبم بے نوایا خاک ساریاں غریبم یا رسول اللہ غریبم غریبم یا رسول اللہ غریبم غریبم بلیکن خوش نصیبم زیرا محبوب نظر پر حال زاریا رسول اللہ مولا من آقا من والی جان من مولا من آقا کہ جز تو کس نہ دارن یا رسول اللہ تو ہی دانی کہ جز تو کس نہ دارن یا رسول اللہ غریبم بے نوایا خاک سارم یا رسول اللہ تو ہی تسکین دل دل آرام جان صبروں رخِ پرنور جانے بے قرارم یا رسول اللہ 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 رخِ پرنور پہ کرارم یا رسول اللہ پہ نور
یا رسول اللہ پر نور جانے میں کرم یا پور جانے رسول اللہ نظر پر حال ظالم یا رسول اللہ. اس نعت کا مطلب مسلم جلوہ دیدار جا میرا نمائی جلوہ دیدار جا لطف تو ہمیں امید یا رسول اللہ لطف تو ہمیں امید یا لطف تو ہمیں یا رسول اللہ لطف تو ہمیں امید یا رسول اللہ لطف تو ہمیں امیدوار یا رسول اللہ. چل
मैदा पीर बनावन चलिया मैदा पीर बनावन चलिया चलिया मैदा पीर बनावन चलिया मैदा पीर बनावन मुझे दे दो मंगता
मंगते हैं
مانگ رہے ہیں کم مانگ رہے نہ سوا مانگ رہے کم مانگ رہے کوئی مانگے تو طلب کے سوا دیتے ہیں کوئی مانگے اب غنی کی بات کر رہا کیسا ہے یہ بتاؤں گا کوئی مانگے تو وہ طلب کے سوا آپ نے کہنا ہے دیتے ہیں تب پتا چلے گا کیسا ہے کوئی مانگے تو وہ طلب کے سوا کوئی مانگے تو وہ طلب کے سوا آئے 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 بیمار تو ہر دکھ کی دوا آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں کاریاں دیتا ہے کوئی تو وہ اس کو دعا دیتے ہیں بلکہ دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں جیسا ہے غنی جیسا ہے غنی اور اعلیٰ حضرت نے بتا دیا کیسا ہے قبلہ شبیق صاحب آپ کو تو زبانیں یاد رہیں گے کریم کریم ایسا ملا آلہ سناتے ہیں کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہاتھ غنی کیسا کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور پڑے خدا نے کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں اور پڑے خدا نے پھر بتاؤ مجھے تمہارا کیوں دل اس طرح بھولے یہاں والوں کا نہیں تو جہاں جہاں کو تیرے در سے ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے اس لیے مانگتے جائیں گے کیونکہ جیسا ہے غنی ویسی عطا مانگ رہے ہیں ویسی عطا مانگ رہے ہیں میں گدا دیار نبی ہو
آپ کی خواہش ہے آپ مل کے کہہ دیں گے تو مطلب میں گدا یہ شیر بھی سنا لوگوں لوگوں میری قسمت کو سرا لوگوں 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 میری قسمت کو سرا ہو سرا ہو کیوں کہ سرکار ملے ہیں مجھے سرکار ملے سرکار ملے ہیں مجھے سرکار ملے ہیں کیوں کہ میں گدا نبی ہو میں گدا نبی ہو قرآن کے سوا سارے بھول گئے قرآن کے سوا سارے بھول گئے کب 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 گنبد خضرا دیکھ لیا پھر سارے نظارے بھول گئے دیدیے میری آنکھوں میں کیا سونے ایک تم ہوں مایا تم ہوں عربی تم ہوں ڈولا دل بر پلوں میں جانا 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 کنہوں میں جانا مایا تنہوں میں دل بر تنہوں میں ساتھی تنہوں میں ساجن تنہوں میں دل بر پلوں میں آقا تنہوں میں جانی تنہوں میں مجھ کو نسبت ہے آل نبی سے
مجھ کو نسبت ہے آل نبی سے. آپ بھی نسبت والے ہیں, کسی نہ کسی سے نسبت ہے نا. اور کہہ دے ہم کو نسبت ہے نبی سے, ہم کو نسبت ہے ہم کو نسبت ہے نبی سے. تیری نسبت نے سنوارا ہے میرا انداز حیات, تیری نسبت نے اعلیٰ حضرت کی کیا بات. کوئی گوشہ انہوں نے چھوڑا ہی نہیں. کہتے ہیں تو سر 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 یا رسول اللہ, آپ بھی تین دفعہ کہیں یا رسول اللہ. تو سر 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 سے ہے سگ سگ اور سگ سے ہے نسبت مجھ کو, تجھے در در سے سگ سگ سے ہے نسبت مجھ کو. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا میری گردن میں بھی ہے, میری گردن میں بھی ہے تیرا. جو پتنگ باز ہیں یہ بھی سمجھ لیں, دور کر ڈورا. اور عاشق لوگ کہتے ہیں گولی نام میرا, گولی نام میرا باندھی تیری میں, میرے گل پٹا تیرے نام والا, میرے گل پٹا تیرے نام والا. ترکار دیوے مجھ کو نسبت ہے آلِ نبی سے, ہاتھ میں دامنِ مصطفیٰ ہے. آپ بھی کہہ لیں گے ہم کو نسبت ہے آلِ نبی سے, ہاتھ میں دامنِ اہل علم بیٹھے ہیں. اور توجہ کرنی ہے میرے جملے پہ, میں حمد کہہ رہا ہوں, یہ شعر حمد کا کہہ رہا ہوں. میں نے کیا کہا, میں حمد کہہ رہا ہوں لیکن نعت کے صدقے کیسے کہہ رہا ہوں. توجہ فرمائیں, میرے مولا تو مالک ہے میرا, میرے مولا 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 میرے مولا. اللہ اکبر. تم مالک میرا سچا رازق ہے خالق ہے میرا, سچا رازق ہے خالق ہے میرا, مگر اس لیے میں تجھے مانتا ہوں, اس
لیے میں تجھے مانتا ہوں تو میرے مصطفیٰ خدا ہے اس لیے میں تجھے کوئی فتوا نہیں لگتا میں تشریح کر دیاں گا تو کیا دیو کتاب اس لیے یا رسول اللہ آپ نے بھی کہنا تین دفعہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ جانا میں نے جانا میں نے تیرے کہنے تیرے کہنے پہ خدا کو بھی خدا مانا ہے میں نے ایک تیرے کہنے پہ خدا کو بھی خدا مانا ہے یہ بھی نہیں پوچھا کہ موصوف کی صورت کیا ہے واہ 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 کیا کہنے یہ بھی نہیں پوچھا کہ موصوف کی صورت کیا ہے تصویر میں مصور تصویر میں مصور خود آپ جگمگ تصویر میں مصور خود آپ جگمگائے ارے تصویر ہے بشر کی سایہ نظر نہ تصویر ہے بشر کی سایہ نظر نہ آئے تصویر ہے تصویر ہے بشر کی سایہ سایہ نظر نہ آئے اس بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی حد کر دی حد کر دی گنجائش تنقید کبھی رد کر دی تنقید سبھی رد کر دی توجہ کرنی ہے گنجائش تنقید سبھی رد کر دی خود تو پردے میں رہا خود تو پردے میں رہا خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویر محمد کر دی خود تو پردے میں رہا خود تو پردے میں رہا خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویر محمد کر دی خدا خود میرے مجلس بود میرے مجلس بود اندر نام خسرو محمد شمع محفل بود سب جائے کہ ملبوت میرے مولا تو مالک کا میرا سچا رازق ہے خالق ہے میرا اس لیے میں تجھے مانتا ہوں نبی العربی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سید الطفلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا و
وصاحبك أبا قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين ست الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الطلبي أبي القاسم محمد صادنا نبي بيار صادنا نبي بيار صادنا نبي بيار صادنا میں کہوں گا سارے نام نبی دے تو سارے بلند آواز نہ کہنا پیارا آقا دے نام دے پیارا سارے دی طرح روشن اے سارے نام نبی دے اے سارے نام نبی دے پیارے سارے نام محمد احمد حامد محمود قاسم فاطم هاشم رشيد شاهد مشهود بشير الذي سادة نام نبي تبيار سادة نام نبي تبيار سادة نام آخو سارے نام نبی دے پیارے سارے نام نبی دے پیارے سارے نام نبی دے پیارے سارے نام حافظ صادق کامل اکمل قریشی ہاشم مطلبی رؤوف رحیم سراج تیرے سب تو وکری شان میں تجھ بارتے آجت جان رب دے محبوبا ایتھوں بارتے آجت جان خدا دی خدا دی جدوں دا پیارا نبی پاک ہوں میں تاں جدوں دا پیارا نبی نال پایا جدوں دا پیارا نبی نال پایا جدوں دا پیارا نبی نال پایا نوں دے وچ نور سمایا نوں دے وچ نور سمایا ارشد تو آباد آتا تم دل تے دیکھ لینا جتھے وچ تومی ماں تم دل تے دیکھ لینا جتھے وچ تومی ماں سب نام تو سونا نام جتھے وچ تومی ماں سب نام تو سونا نام جتھے وچ تومی ماں میرے لب ناتے جانا نہ سوال ہو نہ جواب ہو نہ سوال ہو نہ جواب ہو بس میں رہوں حضور کے روبرو میں رہوں حضور کے اللہ
پہ بولا رسول عربی در پہ بولا رسول عربی کہیے در پہ بولا رسول عربی در پہ بولا عید تیری ہے عید میری بدنی عید تیری ہے عید میری آقا عید تیری ہے عید میری عید کراؤ مدنی در پہ بولا لو رسول عربی کہیے در پہ بولا لو رسول عربی در پہ بولا لو رسول عربی تیرا سر چھوڑ کے میں جاؤں کہاں یا رسول اللہ تیرا سر چھوڑ کے جاؤں تیرا در چھوڑ کے جاؤں کہاں بدنی تیرا در چھوڑ کے جاؤں کہاں جیسا خونی آؤ مکی مدنی آقا جیسا خونی آؤ مکی مدنی بولا لو رسول عربی بس عید تیری ہے عید میری آقا عید تیری ہے عید میری بس عید تیری ہو عید میری بدنی آقا کی بدنی آقا کی بدنی آقا دل پر جانا بولا پیا بدنی آقا جانی آقا پیارے آقا لجپال آقا سامل آقا مرشد آقا سورے آقا مکی آقا بھولن آقا پیارے آقا میرے آقا سامل آقا مرشد آقا آقائی آقا آقائی آقا میرے آقا تیرے آقا لجپال آقا آقائی آقا آقائی آقا تیرے آقا مکی آقا کانی آقا پیا آقا بھولن آقا سامل آقا لجپال آقا مرشد آقا آقائی آقا پیارے آقا سورے آقا تیرے آقا تیرے آقا لجپال آقا آقائی آقا ارسو آقا آقائی آقا ارسو آقا آقائی آقا ارسو آقا سب کچھ آقا مرشد آقا ساری آقا
ڈھول آگا سال آگا دل بھر آگا چاندی آگا پیا آگا مرشد آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا ارسو آئی آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا آئی آگا بھکتی میدان آگا بھکتی میدان آگا دل پر جانا ڈولا یا سامن ڈولا جانی ایک بار اپنے سینے میں جتنی سرکار کی محبت کا دور ہے جو سرکار کو اپنا آقا اور مشہور مانتا ہے وہ اپنے ہاتھ میں کھا کر سرکار سے بار بار کر دے آقا دل پر آقا جانی آقا لجبان آقا سائی آقا سامل آقا مرشد آقا بھول آقا سب خود آقا آقا ہی آقا ارسو آقا میرے آقا میرے آقا سونے آقا لجبان آقا مرشد آقا میرے آقا میرے آقا جایا نیم یا کر رام جھوڑا
کیوں آیا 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 سیو آیا امبا گھر رام جھوٹ آیا بدھ کا باپ بدھ کا باپ کر مایا رب آیا امبا گھر رام جھوٹ آیا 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 سیو رام جھوٹ آیا No.
کہا
پھر محفل مصطفیٰ سب کہہ دیں حضور کی میلاد میں اپنی حاضری گوا دیں کچھ سیوں میں کاک زمین پر آج پھر محفل مصطفیٰ اقرار ہے کچھ نہیں ہو میرا سب کچھ میرے مصطفیٰ ہے مجھ کو اقرار ہے کچھ نہیں ہو میرا سب کچھ میرے مصطفیٰ ہے اور کہنے کو کچھ بھی نہیں ہے میں کہنا تھا جو کہہ دیا اور کہنے کو کچھ بھی نہیں میں کہنا تھا جو کہہ دیا جب میں بچھڑا درہے ہو بیان کیسے لفظوں میں منظر جب میں بچھڑا جب میں بچھڑا دریا طوفان سے ہو بیان کیسے لفظوں میں منظر آ گیا مدینے سے لیکن دل مدینے میں ہی رہ گیا ہے یہاں بھی نہیں چھوڑا کہتی ہیں جان و دل ہوش و خیرت جان و دل ہوش و خیرت سب تھا مدینے پہنچے تم نہیں چل کرنا سارا تو تھا مان گیا تم نہیں چل کرنا سارا تو مان گیا مدینے میں یہ کہہ کر آزم آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے آ گیا مدینے سے لے کر دل مدینے میں ہی رہ گیا پیش کرتا ہوں جب بھی ناصر مجھے موت آئے میری تربت پہ کتبہ لگا میری تربت پہ کتبہ لگا کہ ہے ثنا خان خیر ورا سنا خیر ورا یہ ہے سنا خیر ورا پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے پنج تن کی بات آخری کرم جب آل نبی کا شریف ہوتا ہے تو ہر بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے درود آل محمد کی یہ فضیلت ہے
لیلا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے جب ناظر مجھے موت آئے میری تربت پہ کتبہ لگانا ہے ثنا خیر ورا کا پنج تن کا یہ اتنا گدا ہے